अस्सलाम वालेकुम। हमारे दोस्त दुरुस्त कहते थे। हमारे दोस्त जो हैं वो कराची के एक अखबार के एडिटर हैं। अगर आप यूं कहें कि एक छोटे से अखबार के बहुत बड़े एडिटर हैं तो बेजा नहीं होगा। अखबार कोई छोटा बड़ा नहीं होता। खैर, उनसे गुफ्तगू होती रहती है। हम कराची की सूरत हाल के बारे में उनसे दरियाफ्त करते रहते हैं और वो फरमाते रहते हैं। और उन्होंने फरमाया कि तू चलते में आया नहीं, उन्होंने फरमाया कि जनाब पीपल्स पार्टी की जो है वो डील होने लगी है। ये तब की बात है जब पीडीएम अरूज पे था। उन्होंने कहा कि जरदारी साहब को आप नहीं समझते, उनकी बहुत सारी मजबूरियां हैं और उन मजबूरियों के तहत वो पावर से बाहर नहीं रह सकते। और सिंध का जो डायनामिक्स है पॉलिटिक्स का, ख़ास तौर पे अंदरून सिंध का, वहाँ से आप पावर से बाहर हुए तो आपका बेड़ा गर्क हुआ। वैसे मैंने उनकी इन बात को चैलेंज किया था। मैंने कहा आप लोग ही थे ना जो कहते थे कि अल्ताफ भाई की इतनी सुपारियाँ पकड़ी हुई हैं और पकड़ाई हुई हैं और फलाने की इतनी सुपारियाँ, और ये जैसे ही एमक्यूएम हुकूमत से बाहर होगी तो आप देखना क्या होगा। तो क्या हुआ है? वो सारे ये जैदी वैदी यहीं पे फिर रहे हैं यार, ठीक है ना। वो फारूक सत्तार भी यहीं पे फिर रहा है, किसी की कोई सुपारी नहीं सी। ऐसे ही माहौल बना देते हैं आप। इस बुनियाद के ऊपर मैंने उनका पूरा आर्गूमेंट उड़ा के उनके मुंह पे मारा। मैंने कहा ये माहौल ना बनाए, हमें जो है ना वो चेहरा ना कराएं। ये सारे यहीं पे फिर रहे हैं यार। इतनी सुपारियां पकड़ी होती हैं तो अगर फारूक को इमरान फारूक को कत्ल किया जा सकता है वहाँ पे, तो अल्ताफ भाई किस बात की मूली हैं भैया? वो तो नजरियाती सरबराह थे। तो ये ऐसी बातें ना किया करें यार। लेकिन उनका ये इसरार था कि देखिए पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को डील करने के पैरामीटर्स वही हैं जो कि झांसी की रानी तो समझती थी, जफर अली खान अब जफर साहब नहीं समझते थे, तो मारे गए ना बेचारे बेमौत। तो वो जरदारी साहब समझते हैं, उनकी डील हो गई। बकौल हमारे दोस्त के, हमने पहले भी अपने व्लॉग में अर्ज किया था, उसके तहत कराची उनको दे दिया गया है, सिंध उनको दे दिया गया है। वो उसमें स्याह करें सफ़ेद करें, एस्टेब्लिशमेंट नहीं मानेगी। इसके इवज़ जो है पीपल्स पार्टी ने जो अदा करना है वो ये है कि वो अपोजिशन को यकसू ना होने दे और पीडीएम को मुअस्सर ना होने दे। ये बात उन्होंने हमें उस वक्त बताई जब पीडीएम का सूरज निसफ निहार के ऊपर चल रहा था। उन्होंने कहा हो गया काम। उसके बाद फिर हमने देखा कि जिस तरह पीडीएम मुंह के बल गिरी या गिराई गई और जिस तरह उसके अंदर से नीमे दरूं नीमे बरूं उसको करने की बातें रखी गई। अब पीपल्स पार्टी का मसला ये है कि पीपल्स पार्टी से साथ हमें वास्ता उस वक्त पड़ा है जब हम पीटीआई की जो चलाक किस्म की सोशल मीडिया कैंपेन है और पांचवीं पुश्त की दोगली अबलागी जंग की जो मीडिया कैंपेन्स हैं, उनको देख के हम भी खचरे हो गए हुए हैं। तो हमें नज़र आ जाता है। मैंने जैसे ही हम पोस्ट करते हैं कभी पीपल्स पार्टी के खिलाफ अगरचे कम करते हैं या उसकी पॉलिसी पे तनकीद करते हैं, तो वही आईडीज़ जो हैं जो कि पहले पीटीआई की तरफ से आया करती थी, यानी कि जाली आईडीज़, वो आके गालियां निकालते हैं और टिपिकल स्टीरियोटाइप की बकवासिंग करते हैं और पता लगता है कि उनकी ड्यूटी लगी हुई है। और अब तो खैर मुझे याद आ गया एक मंजरनामा कि वंस अपॉन ए टाइम डॉन और जंग के अंदर लड़ाई हो गई और लड़ाई शुरू करवाने वाला था वो जो अमेरिका में बैठ के पाक फौज की हिमायत करता है, शहीन से भाई, ठीक है। पाक फौज की नहीं, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की हिमायत करता है जी। इस्टेब्लिशमेंट पाक फौज से अलग होती है। वो जिसने पाकिस्तान को क्रिपल बनाया हुआ है, 5.8% जीडीपी ग्रोथ से -0.4% करके कहते हैं हमने बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया, मुल्क बचा लिया है। और फिर अगली सांस में कहते हैं कि नहीं, कश्मीर तो हम नहीं लड़ सकते क्योंकि हमारी मुआशी हालत ख़राब है। ये ये उस शहीन से भाई की बात हो रही है। तो शहीन से भाई ने जनाब गंद मारा। वैसे गंद मारने के मौसूफ आशिक हैं। एक मामू की बदौलत सारी उम्र अमेरिका में याशी की उसने यार। मामू हो तो अहमद अली खान जैसा हो यार। ठीक है, अहमद अली खान नाम से नहीं मामू का। उन्हें याशी करवाई अपने भाणजे नूं रज के। तो याशी में जब बंदे की सारी जवानी या जिंदगी गुजरी हो तो फिर इसी तरह की बद नस्ल किस्म की कौम सामने आती है ना, मखलूक या नतीजा सामने आता है। तो मौसूफ ने डॉन के 2 रिपोर्टर तोड़े और डॉन में भी कोई इंतहाई नामकूल बैठा हुआ था बंदा, उसने जनाब न्यूज़ के 2 बंदे तोड़ दिए।
یہ جو ایکسچینج ہوا تھا، 3 بندے ادھر گئے، 3 بندے انہوں نے بھی گن کے 3 بندے ادھر سے توڑے، تو پتہ چلا کہ نیکسٹ نسل کے بوزنے جو ہیں وہ اداروں کے اوپر مسلط ہو گئے دونوں طرف. تو خیر اس پہ کچھ لوگوں کا فلوک لگ گیا، کچھ لوگ جو تھے وہ انویسٹیگیٹو جرنلسٹ بن گئے، اور 2 ارب کے پروجیکٹ میں سے 8 ارب کی کرپشن نکالنے والے، یہ فلوک ان کا بھی لگا تھا اس دور کے اندر. تو اس کے لیے آج تک وہ شاہین سے بھائی کو سجدہ کیے بغیر سوتے نہیں ہیں. لیکن خیر کمنگ بیک، مجھے بھی آج کل پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کی سوشل میڈیا ٹیموں کے اندر اسی طرح کا ایکسچینج ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. سمجھیے آپ؟ ہاں، کچھ لوگ پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم سے ادھار میں پیپلز پارٹی کو گئے ہیں، اور کچھ لوگ پیپلز پارٹی کی سوشل میڈیا ٹیم سے نقد میں ادھر کو گئے ہیں. نقد اور ادھار پہ آپ نے نظر رکھنی. جو پی ٹی آئی سے پدھارے ہیں ادھر کو، یہ وہ ڈسکرنٹل ایلیمنٹ ہے جس کو 420 لاکھ میں اکوموڈیٹ نہیں کیا جا سکا. ڈاکٹر ارسلان کا فلوک لگ گیا اور اینڈ کمپنی کا، لیکن وہ بیچارے جنہوں نے اپنی پورے پچھلے 5-7 سال گوائے تھے، ان کے حصے کچھ نہیں آیا. اب وہ ڈسگرنٹلڈ اینیمل ہے. تو یہ اس وعدے پہ گئے کہ جب بلاول بھٹو آئیں گی، حکومت بنائیں گی، تو ہم آپ کو جس طرح وہ 200 ارب ڈالر آئیں گی، ہاں اس طرح بلاول بھٹو آئیں گی، پرائم منسٹر بنیں گی، حکومت بنائیں گی، تو آپ اس سوشل میڈیا ٹیم کو چلائیں گے. اس وعدے کے اوپر ادھار پہ وہ ادھر چلے گئے ہیں. تو پھر دیکھا پی ٹی آئی نے کہ یہ تو ہمارے بندے جو ہیں، جو ہم نے بے روزگار بٹھائے ہوئے تھے، لارا لپا لگا کے نہیں کچھ کرتے ہیں آپ کا، اور 3 سال ہم نے گزار لیے تھے. تو پھر آخر میں آگے آپ جا کر ہم نے کہنا تھا کہ پارٹی کو آپ کی ضرورت ہے یار، کوئی بات نہیں، اس دفعہ آپ کو اکوموڈیٹ نہیں کر سکے، اگلی دفعہ آپ کو اکوموڈیٹ کر کے اس طرح ہم نے فلوک لگا لینا تھا اپنے کارکن کو. تو ان کو پیپلز پارٹی توڑ کے لے گئی ہے، تو انہوں نے بھی پھر ادھر سے کوئی بندے توڑے. ذرا ادھر ادھر دیکھو نا سوشل میڈیا پہ، جو کل تک پیپلز پارٹی کی ٹویٹس کر رہے تھے، آج کل وہ عمران خان صاحب کے صحت کارڈ کے جو محاسن ہیں وہ بیان کرتے ہوئے پائے جاتے ہیں. اینی ہاؤ کمنگ بیک ٹو آور موضوع، تو وہ ہمارے جو دوست ہیں، چھوٹے سے اخبار کے بہت بڑے ایڈیٹر، انہوں نے اس وقت منکشف فرمایا، ہم نے اپنے ویلاگ میں بھی کیا. کل اس کا جو تھا وہ پوری طرح کھلا کے سامنے آ گیا کہ جناب، میں نے آپ سے یہ بھی عرض کیا تھا کہ یہ جو رہائی ہوئی ہے شہباز شریف کی اور حمزہ شہباز کی، پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کی باقاعدہ ڈیوٹی لگی ہے کہ آپ نے اس کو ڈیل ثابت کرنا ہے. تو وہ ڈیل ثابت کرنے پہ لگ گئے نا جی. پھر اب نتیجہ اس کا یہ ہے کہ ان کی تو ڈیل ثابت نہیں ہو رہی، کسی اور کی ڈیل جو ہے وہ آہستہ آہستہ بے نقاب ہوتی جا رہی. 249 جو ہے اس میں پردہ کچھ اور سرک گیا، جس طرح سے جو ہے وہاں پہ 22 لوگوں کو غائب کیا تھا عثمان ڈار نے، تو معاملہ بات بنی نہیں تھی. اس لیے یہاں پہ ان کو بتایا گیا کہ زیادہ بندے جو ہیں ان کو مینج کرنا ہے، تو انہوں نے 53 لوگوں کو مینج کیا سینیٹر سعید غنی صاحب نے. تو وہ جو ہے وہ کافی زیادہ بات بہتر ہو گئی. پیپلز پارٹی نے باقاعدہ جو ہے وہ صدقے واری جانے کا آغاز کر دیا جوابی طور پہ، اور جناب جو ہیں بشیر میمن صاحب، ان کی جائیدادوں، ان کی جو بیٹوں کے کاروبار ہیں، ان کے خلاف جو ہے وہ صوبائی حکومت نے وفاقی حکومت کا نام لے کے کارروائیاں شروع کر دیں. سمجھ تو آپ گئے ہوں گے، تو میرا حاجی بگویم میں تیرا ملا بگو. یہ تھا جی صورتحال. 249 واٹر شیڈ ہے پی ایم ایل این میں، جس کو امید ہے کہ پیپلز پارٹی اس کو کچھ سپیس دینے لگی ہے. وہ احمقوں کی جنت میں رہتا ہے، اور اس جنت سے جتنی جلدی چھٹکارا حاصل کر لے وہ ٹھیک ہے. پی ایم ایل این سے پیپلز پارٹی نے لیا ہے، اس کو دیا کچھ نہیں، ٹھیک ہے. جہاں پہ بھی وہ دینے کی پوزیشن بلکہ چھیننے کی پوزیشن میں تھی، اس نے چھینا ہے. وہ اپنا یوسف گیلانی کو آگے کر کے سینٹ جتوا لینا ہو، اس کو چیئرمین شپ نامزد کروا لینا ہو، یا اس کو لیڈر سے آف دا اپوزیشن جتوا لینا ہو، اس نے ایک لمحے کی تاخیر نہیں کی پیپلز پارٹی کو ٹھپی کروانے کے اندر. ایک لمحے کی تاخیر نہیں کی پیپلز پارٹی نے نون لیگ کو ٹھپی کروانے کے اندر. تو خواجہ آصف کا بیانیہ درست ثابت ہو گیا، ٹھیک ہے. تو اس لیے جس کو بھی غلط فہمی ہے اس کے اندر، وہ اس کو غلط فہمی کو کھرچ پھینکے تو زیادہ بہتر ہے. یہ پی ایم ایل این کی جیتی ہوئی سیٹ تھی، ہر ایک کو پتہ تھا. 9000 ووٹ مسترد کر کے 700 ووٹوں کی لیڈ سے جتایا گیا تھا، اور اس سیٹ کے اوپر اگر جو ہے وہ پی ایم ایل این 700 ووٹوں سے پھر ہار جاتی. 700 کا فگر جو ہے آپ دیکھیں،
صاحب لوگ جو ہے وہ انہوں نے ایک زبان ہوتی ہے، صاحب کی ایک زبان ہوتی ہے، ٹھیک ہے. صاحب لوگوں نے جب ہرایا تھا باؤڈا کو جتوایا تھا تو اس وقت بھی 700 ووٹوں کی لیڈ سے جتوایا تھا، اور یہ مندوخیل کو جتوایا تھا ہے تو وہ تب بھی 700 ووٹوں کی لیڈ رکھی ہے احتیاطاً. مندوخیل صاحب جو ہیں وہ ٹھیکیدار ہیں، ٹھیکیداروں کے پاس پیسہ بہت ہوتا ہے، ٹھیکیداروں سے ڈیل کرنے والے جو ہیں وہ پھر پیارے افضل ہو جاتے ہیں، پیٹ بہت بڑا باہر کو نکل آتا ہے. ٹھیکیدار جو ہوتے ہیں وہ ریاض ملک ٹھیکیدار ہو، وہ مندوخیل ٹھیکیدار ہو، وہ 70 کروڑ روپیہ دے کے عمران خان سے مبینہ طور پہ سینٹ کی ٹکٹ خریدنے والا ٹھیکیدار ہو، ان تمام ٹھیکیداروں کے پاس پیسے بہت ہوتے ہیں دینے کے لیے. تو مندوخیل کو بھی اسی لیے جتایا گیا ہے کہ پیسے بہت ہیں ان کے پاس، اور آئندہ پیپلز پارٹی کو الیکشن لڑنے ہیں اور ان الیکشن کے اندر پیسے لگنے ہیں اور ان پیسے کی ضرورت پڑنی ہے، تو مندوخیل جیسے بکرے جو ہیں وہ ذبح ہوں گے، اور اس کو اپنے انلیگل پیسوں کا استعمال مل جائے گا اور پاور کوریڈور کے اندر لیجیٹیمیٹ طریقے سے وہ داخل ہو جائے گا. یہ ہے جی ٹوٹل واردات جو 249 میں ڈلی ہے. میرا خیال ہے اب تک کے لیے اتنا ہی، روزہ لگ رہا ہے. ٹھیک ہے، اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ آپ کو ثانیہ عطا کرے اور ثانیہ خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.